बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ तासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। सियासी मामलात, मुआशी मामलात और बाकी जो मुआशी बहरान है वो अपनी जगह, लेकिन अभी तक ऊँट किसी करवट नहीं बैठ रहा। निगरान वज़ीर आज़म यानी वज़ीर आज़म जो हैं वो ऐलान कर चुके हैं कि 9 को तहलील हो रही असम्बली, निगरान वज़ीर आज़म आ रहा है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब फिर एक बार दौड़ में आगे आ गए हैं, लेकिन बहुत से नाम हैं, अभी तो ढूंढना है इसमें कौन है कौन नहीं, और फिर अंपायर का नुमाइंदा कौन है, अपोजिशन किसको कहती है, यानी राजा रियाज साहब, ये सारी चीज़ें सामने मौजूद हैं। ताहम 9 मई का एक्शन रिप्ले का प्रोग्राम जो था वो एक मंसूबा पकड़ा गया, बेनकाब हो गया। वो क्या है क्या नहीं है, अभी तक उसमें किसी को सजा नहीं हुई, लेकिन इसके बावजूद अभी वो मसला खड़ा था। लेकिन नया मसला होने वाला है, इसलिए कि नए फैसले आने वाले हैं। मैंने पहले भी कहा था, अभी कह रहा हूँ कि दौड़ें लग रही थी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट तो जनाब कान लपेट के कंबल लाके सौ गई कि जनाब 1 महीने की छुट्टी है, उसके बाद आके बात करेंगे। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि चीफ साहब ने हाथ खड़े कर दिए। अच्छा चलें, इससे आगे चलते हैं। आगे चलो, फिर क्या हुआ कि एक तो इफ्तिखार दुरानी साहब पकड़े गए, फिर असद कैसर साहब के घर वो माल बरामद हो गया। कौन सा? वो जो आया था सैलाब जदगान के लिए, वो जो आया था कोरोना के लिए, वो आ गया। और फिर घबरा गए, परेशान हो गए। और फिर दूसरी जानिब शहरयार आफरीदी साहब जो बड़ी कस्में खाया करते थे और कहते थे बड़े राणा सनाउल्लाह वाले मुकदमे में, तो वो अब बेचारे फंसे हुए हैं। वो कहते हैं पुलिस से झड़प हुई वकील की और उनकी, और कपड़े पड़ गए, जख्म लग गए, ये वो भी क्या रोजात है, वो भी है। और फिर ये क्यों बार बार पकड़े क्यों जाते हैं? तो फिर ये बात भी करता हूँ आपको। फिर ये एक और चीज़ जो है उसकी जो करीबी आ, यानी इफ्तिखार दुरानी साहब पर भी था कि उनकी भी एक वीडियो आई थी, और इस वक्त भी जो उनकी गिरफ्तारी हुई है वो एक राबिया मलिक नामी खातून है। उन्होंने बताया कि रात 1:30 बजे हुई, हालांकि उनके ख़ानदान को बताना चाहिए था। ये सब क्या माजरा, ये सारी चीज़ें क्या हैं, इस पर बातचीत करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, पहली बात कि 9 मई का एक्शन रिप्ले, जब तक ये विलाग आप तक पहुँचे शायद हो सकता है कि फैसला आ चुका हो, फैसला महफूज हो चुका हो ट्रायल कोर्ट का, क्योंकि इमरान खान साहब को ज़ाती तौर पर तलब भी किया गया उसमें, और वहाँ सारे सिक्योरिटी के इंतजाम भी किए गए। लेकिन ये सारे इंतजाम इसलिए गए कि एक मंसूबा पकड़ा गया। एक वो डॉक्टर थे ना, वो जो अरसलान बेटा खातून अव्वल ने जिनको पैगाम दिया था, जिनकी ऑडियो भी आई थी कि अरसलान बेटा ज़रा सा इसको गद्दारी का टच दे दे, और ये कर दे और वो कर दे और सब इस तरह कर दे, वो अरसलान बेटा, अरसलान खालिद, डॉक्टर अरसलान खालिद, उनके हवाले से हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं और बड़े अहम मुद्दों पर भी रहे हैं, डायरेक्टर जनरल रहे रेडियो पाकिस्तान के, मुर्तज़ा सोलंकी साहब। उन्होंने भी ये बात की ट्वीट में कि जनाब ये प्रोग्राम ऐसा है कि अगर खिलाफ में फैसला आए तो मुकम्मल तौर पर रिएक्शन आएगा। 9 मई जैसा नहीं आएगा, लेकिन ज़रा सा मुख्तलिफ होगा, तरीक़ेकार चेंज होगा। क्या होगा? वकला को तैयार किया गया और कुछ नौजवानों को तैयार किया गया है काले कोट और काली टाई में, लिहाजा वो हंगामा आराई भी हो सकती है। बहरहाल चूँकि अब ये सामने आ गई है बात, बेनकाब हो गया प्रोग्राम, तो अब शायद वो ना हो सके, ना हुआ हो, क्योंकि अगर ये लेट हो गया मेरा विलाग आप तक पहुँचने में तो इसके असर सामने आ गए। लेकिन जब मेरे ख्याल में तो ये था ना फैसला महफूज, तो अभी मुझे नहीं पता कि कभी फैसला जो है मेरे सामने हुआ नहीं है, मुझ तक पहुँचा नहीं। लेकिन जब ये मैं विलाग कर रहा हूँ, लेकिन बहरहाल जब फैसला सामने आएगा मंजर आम पर, महफूज हो गया तो फिर तो टल जाएगी बात फिलहाल। लेकिन अगर फैसला हो गया, सामने आ गया, दिलावर साहब ने दिलावरी कर दी, तो फिर जनाब ये सब कुछ होगा। इसकी पहले से भी रिपोर्ट थी, और आपको पता होगा ज़मान पार्क में भी ख़ास तौर पर वकला तहरीक चलाने के लिए कोशिश कर रहे थे, और फिर एतजाज़ हसन साहब, लतीफ़ फौज़ो साहब जिस तरह उनका साथ दे रहे थे और सारा कुछ हुआ। तो आपने गुज़श्ता रोज़ भी देखा होगा, अगर उन्होंने बार बार जज साहब से कहा था, ख्वाजा हारिस साहब ने, रहम जज साहब रहम, तो वो तो फिल्मी सीन लग रहा था, लेकिन ना रहम ना कोई नहीं, क्योंकि जिन्ना खादियाँ गाजना टेढ़ो ना कुछ ना कुछ तो होना पाजी सामने आना चाहिए। और अभी तक हमारे पाकिस्तान में यही हुआ है 70 सालों में कि असल किसी मुजरिम को सही तरीके से सज़ा नहीं दी गई। अगर निशान इबरत बना दिया जाता, चाहे कोई भी हो, पीपल्स पार्टी का हो, मुस्लिम लीग नून का हो, तहरीक इंसाफ का हो, कोई भी हो, यानी पटवारी हो, खिलाड़ी हो, जियाला हो, कोई माफ़ी नहीं।
اگر کسی نے جرم کیا ہے. تو ابھی آپ خود دیکھ لیں کہ فرانس میں ہنگامے ہوئے تو انہوں نے 1 ماہ کے اندر سب کو سزائیں دے دی. امریکہ میں ہوئے تو امریکہ نے بھی سزائیں دے دی. ٹرمپ صاحب بھی جناب فرض جرم عائد کروا چکے ہیں. تو ہمارے یہاں جو ہے ابھی 3 مہینے گزر گئے اور 9 مئی والے بھی نہیں ہوئے، جو بڑا قومی اور حساس اداروں کا معاملہ تھا. لیکن مصلحت پسندی، جہاں مصلحت پسندی ہوگی تو پھر وہاں ظاہر ہے قانون کی پاسداری یا قانون کا عمل درآمد جو ہے یا اس کی سختی جو ہے وہ قائم نہیں رہ پا سکتی. کہاں سے ہے کہاں نہیں، حکومت ڈھیلی رہی یا ادارے ڈھیلے رہے. تو میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں قومی اداروں کو استحکام دیں اور ان کو آزاد بنائیں. اور تمام اداروں کو، چاہے پارلیمنٹ ہو، الیکشن کمیشن ہو یا باقی ہمارے عدلیہ ہو، ان کو بالکل آزادی دیں اور ان کو جناب آئین اور قانون میں رکھ کے چلنے کی ان کو باقاعدہ تربیت دیں. اس سے باہر گزارا نہیں ہے. اگر یہ سارا کچھ ہو جائے تو باقی سارے سدھے ہو جائیں گے. جو 2 پہیاں 4 سزاواں کٹنی ہے پہیاں تو ٹھیک ہو جائے گا جناب. پاوے کوئی جو پتہ لگے گا کوئی معافی نہیں ہو رہی، کسی کی بخشش ہی نہیں ہو سکتی تو پھر نہیں. لیکن جب یہاں عشق ثابت ہونے لگتا ہے اور عشق میں لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں تو پھر جناب رعایتیں 3 مہینے سے بلکہ سال بھر سے خان صاحب جو ہیں وہ تو بے تحاشا الزامات ہیں. خود وہ کہہ رہے ہیں میں پکڑا جاؤں گا، خود وہ کہہ رہے ہیں مجھے قید کر دیں گے، خود وہ کہہ رہے ہیں مجھے دیوار کے ساتھ لگا دیں گے، صرف الیکشن میں ڈرتے ہیں مجھ سے. چاہے وہ جو بھی ہے، سچ ہے یہ غلط ہے، لیکن اس کے فیصلے ہونے چاہیے، سامنے آنا چاہیے، عوام کو پتہ لگنا چاہیے. کوئی فیصلہ ہوا نہیں ہوا. 1.25 سال 15 ماہ میں کچھ بھی نہیں ہوا. وزیر اعظم کہہ رہے ہیں 15 ماہ میں میں نے سیاست کے 35 سال میں کچھ نہیں سیکھا جو میں ان 15 ماہ میں سیکھ گیا. اور بہت سے قومی راز میرے دل میں ہیں اور ذہن میں ہیں جو میں لے کے جاؤں گا، کیونکہ وہ میں اوپن نہیں کر سکتا. بالکل صحیح ہے کہ ذمہ دار وزیر اعظم کے حیثیت سے تو یہ بات نہیں کرنی چاہیے کہ اس قومی راز کے نام پہ ہم بلیک میل کرتے رہیں. کبھی ہم کوئی کر دیں کبھی کچھ کر دیں، کبھی معاملات جو ہے اس طرح نہیں ہونا چاہیے. بالکل صحیح کہتے ہیں. لیکن سیکھا کیا؟ 15 ماہ میں اگر آپ سیکھا یا پریشان رہے تو کسی کو سزا تو نہیں دلوا سکے. وہ 3.5 سال میں نہیں دلوا سکے، آپ 15 ماہ میں نہیں دلوا سکے. تو پھر یہ عوام کتنے جائے جن تو سخت فیصلے کر کے مہنگائی سے مارتا ہے، بے روزگاری سے مارتا ہے، جنہیں اتارو تھی مطلب جو ان کے لیے 2 وقت کی روٹی مشکل ہوگی وہ کہاں جائے؟ یہ سارے معاملات تو سامنے ہیں نا. تو ان معاملات میں یہی ہے کہ ہم نان ایشو پہ ایشو بناتے ہیں، چاہے سیاستدان ہوں، چاہے وکلاء ہوں، چاہے عدالتیں ہوں، اور ہم پھر ٹائم ضائع کرتے ہیں. اور اس وقت بھی ٹائم ضائع کیا جا رہا ہے، وقت ضائع کیا جا رہا ہے. کسی کو کوئی سزا نہیں. سزا کب ملے گی، کیسے ملے گی؟ آپ کو پتہ ہے تمام عدالتوں میں نیچے سے لے کے اوپر تک لاکھوں مقدمے ایسے پڑے ہیں جو التوا کا شکار ہیں اور کوئی پتہ نہیں کب ہوگا. نسلیں دنیا سے گزر جاتی ہیں، 3ری 4تھی نسل کو کہیں جا کے انصاف ملتا ہے. تو نظام عدل کو بھی صحیح کرنا پڑے گا، کیونکہ عدل کے بغیر ریاستیں اور معاشرے جو ہے ترقی نہیں کر سکتا. تو یہ ساری معاملات ہیں. اور دوسری طرف یہی ہے کہ جہاں پہ افتخار درانی صاحب پکڑے گئے اور ان کے بارے میں تھا کہاں ہیں کیسے ہیں کوئی پتہ نہیں لگ رہا ابھی تک، نہ ان کے گھر والوں کو دعویٰ کیا. لیکن یہ ہے کہ ربیہ ملک کہتی ہیں پکڑے گئے ہیں. اور پھر ان کی ویڈیو بھی ایک آئی تھی قابل اعتراض، اور اب پھر ان کے ساتھ ایک وفاقی وزیر کی بھی آئی ہے ویڈیو، وہ بھی وائرل ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے وہ واقعی وزیر رنگے ہاتھوں اپنی بیگم کے ہاتھوں پکڑے بھی گئے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن کیا ہے یہ کیا معاشرہ ہے، کیا بدتمیزی ہے، کس شخصیات کی یا کس حیثیت پہ یا کہاں؟ یعنی کوئی بھی بالکل محفوظ کوئی نہیں ہے. تو یہ کوئی سلسلہ اچھا نہیں ہے. یہ جس نے بھی شروع کیا یا جو بھی اس کو کر رہا ہے وہ آج نہیں تو کل تو سزا پائے گا، اور سزا ہونی چاہیے. اس لیے کہ پرائیویٹ زندگیوں میں ہاتھ ڈال کے اور پھر آپ اس کو اچھال کے پھر گندا کر کے تو یہ معاشرے کو گندا کر رہے ہیں نا، یہ لوگوں کو گندا کر رہے ہیں. تو اصل چیز تو یہ ہے کہ جہاں بھی ہو مجرم پکڑا جائے اس کی سزا ہونی چاہیے. سزا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے شواہد نہیں ہے تو بری ہونا چاہیے. جیسے نہ ہو شواہد تو اس کا فاصلہ جو ہے فائدہ جو ہے وہ تو ملزم کو ہوتا ہے. تو لیکن ٹرائل جلدی ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ بھائی انہیں معافی نہیں ہے. تو اب مسئلہ یہی ہے کہ جس طرح چیف صاحب جو ہے عزت مآب عمر عطا بندیال پاسے ہو گئے ایک سائڈ سے ہو گئے، انہیں بار 3 رکنی بینچ بھی بنایا، پھر بھی ہائی کورٹ نے جناب ٹھا کر کے باہر بھیج دیا. یعنی تیسرا انہوں نے پھر بنایا تھا، پھر انہوں نے نکال دیا، مظاہر صاحب کو ڈالا، پھر مظاہر صاحب کو نکال دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی نہیں. کیوں کہ وہ جو فل کورٹ کی استدعا انہوں نے کل گزشتہ یعنی 2 روز پہلے جو انہوں نے مسترد کی تھی وہ اس لیے تھی کہ جو ججز بیٹھے ہوئے ہیں نا 6 جج وہ بھی اب ان کے ساتھ سننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے نہیں بہت طویل ہو گیا، یہ زبردستی کا ہے، ڈاؤن ایشو کو ایشو بنا کے ہم لوگوں نے ٹائم ضائع کیا ہے. وہ بھی انہوں نے نال ٹوٹن تیار نہیں، کیونکہ بھائی جان کا وقت آ گیا. جان والے نال کون ہوتا ہے؟ ان کو پتا ہے گھر جانا اپنی مراد لینی. تو ہم نے تو بھی رہنا ہے.
اس لیے معاملات یہ اور اعتدال حسن کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے آنے پر جو لوگ ڈھول بجا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں، وہ کسی غلط فہمی میں رہ رہے ہیں۔ قاضی عیسیٰ اتنے سخت آدمی ہے کہ وہ کہتے کچھ ہیں، کرتے کچھ ہیں، دکھاتے کچھ ہیں۔ کیوں؟ کہ وہ ایک انسانی حیثیت سے ساری باتیں کرتے ہیں، لیکن فیصلہ جو ہے وہ آئین و قانون کے مطابق کرتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے ان کے خوشیاں منانے والوں کو بھی ان سے کوئی خوشی نہ ملے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئی باتوں کے ساتھ، نئے تبصروں کے ساتھ۔ لیکن جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق دیں۔ سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔